नहीं है और उसने परफॉर्म भी किया हुआ है. अभी वो अच्छी फॉर्म में है, अच्छी बॉलिंग कर रहा है और अपोजिशन को देखते हुए उसकी जगह बनी है तो उसको टीम में डाला और आगे भी यही होगा, जहां उसकी जरूरत होगी जरूर उसको यूटिलाइज करें. श्रीलंका के खिलाफ काशिफ भट्टी को टीम में आपने शामिल किया था लेकिन उनको मौका नहीं दिया गया उसमें भी. अब बांग्लादेश के खिलाफ पहले टेस्ट में भी आप उनको मुमकिन खिलाड़ियों में शामिल किया गया था लेकिन उन्हें टीम स्क्वाड में नहीं रखा गया. जी काशिफ पार्ट ऑफ टीम है, वही मैं कह रहा हूँ कि आप अपोजिशन को देखते हुए ये डिसीजन है. अदरवाइज काशिफ भट्टी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इम्प्रूवमेंट उसकी फिटनेस में भी बहुत ज्यादा है, तो ही इज पार्ट ऑफ द टीम. ऑब्वियसली स्क्वाड में अगेंस्ट बांग्लादेश वो पहले ही मैंने बताया है कि डिफरेंट एक बॉलर यासर के साथ दूसरा बॉलर ऑफ स्पिनर रखा है ताकि हमारे पास एक ऑप्शन हो. लेकिन डेफिनेटली भट्टी हमारी प्लान्स में भी है और पार्ट है टीम का. मिसबा इधर, अभी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तकरीबन 1 अरब से ज्यादा रुपए लगा कर कैद आजम ट्रॉफी का नया फॉर्मेट कराया और वजीर आजम इमरान खान साहब का जो वीएन था उसके मुताबिक कराया. आप तीसरी टेस्ट सीरीज के लिए आप पाकिस्तानी टीम के हेड कोच हैं, तीसरी सीरीज होने जा रही है. हमने देखा है कि आप T20s के अंदर तो 10 क्रिकेटर ऐसे सिलेक्ट कर देते हैं जो कि PCB के सेंटर कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं है, यंगस्टर्स को चांस देते हैं. लेकिन हमने ये देखा है कि एज ए चीफ सिलेक्टर मिसबाह टेस्ट सीरीज के अंदर यंग लॉर्ड को या जो कैद आजम ट्रॉफी के टॉपर थे उनको चांस देने में आप थोड़े कतरा रहे हैं या कैद आजम ट्रॉफी से इस साल कुछ ऐसा चेहरा निकला नहीं है जिसको आप होम सीरीज में ट्राई करते हैं अगेंस्ट बांग्लादेश? नहीं जी, ऐसी कोई बात नहीं है, कतरा नहीं रहे. आई थिंक सारे हमने वो शॉर्टलिस्ट किए हुए प्लेयर और टेस्ट क्रिकेट में जाहिर है आप कोशिश करते हैं कि थोड़ा सी एक्सपीरियंस आपकी जो टीम खेल रही है उसको आप खिलाएं. अभी अगर देखें आप जहां जरूरत है वहां यंगस्टर्स आए, बॉलिंग डिपार्टमेंट में आए, बैटिंग में जहां पे हमारी सेटल बैटिंग लाइनअप है जो परफॉर्म कर रही है इसीलिए ज्यादा चेंजेस नहीं कर रहे. बट बैकअप पे बिल्कुल हमारी पूरी कॉन्सेंट्रेशन है, फोकस है. अभी भी एक दो प्लेयर्स को जो जिन्होंने परफॉर्म किया उनको बुलाया है और आगे के लिए देखेंगे. और मैंने पहले ही कहा है कि जो ये PSL के बाद स्पेशली जब सीजन एंड होगा तो जो 2 महीने में हमारा टारगेट है कि इन सारे प्लेयर्स को बुला के हम इनको इनकी प्रॉपर ग्रेडिंग और इनको प्रॉपर चांस दे के देख लें कि हाँ जी किस प्लेयर को हमने कहाँ यूटिलाइज करना है. तो सारे ये प्लान्स में है, कोई ऐसी बात नहीं है. इंशाल्लाह बारी बारी इनको चांसेस मिलेंगे. मिसबा, ICC टेस्ट चैंपियनशिप पाकिस्तान के लिए बड़ी अहमियत की हामिल है और एक तो हमें टेस्ट मैचेस कम मिलते हैं, दूसरा इतना गैप आ जाना, मतलब एक टेस्ट फरवरी में हो रहा है, दूसरा तकरीबन 2 महीने के बाद टेस्ट मैच होगा और वो भी ICC टेस्ट चैंपियनशिप का हिस्सा होगा, तो ये कुछ एज ए हेड कोच चीफ सेलेक्टर आपके लिए कुछ थोड़ा सा अचंभे की बात है या कुछ थोड़ा सा मुश्किल होगी आपको? बहुत मुश्किल है यकीन मैं इस पे कोई मतलब ऐसी बात करना कि जी नहीं कोई मसला नहीं है, आई थिंक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है स्पेशली मेरे लिए नहीं प्लेयर्स के लिए. क्योंकि जिस प्लेयर ने अभी लास्ट टेस्ट मैच खेला है और उसने अगर 100 भी किया है और फिर आप महीने के बाद या 2 महीने के बाद जब कई दफा इससे भी लंबा गैप आ जाता है आप खेलते हैं तो एक दफा फिर आपको स्टार्ट करना पड़ता है. तो आई थिंक अगर आप खेलना शुरू होते हैं तो एटलीस्ट 3 या 4 टेस्ट मैचेस आपके इकट्ठे हों, इसी तरह आपकी बैक टू बैक सीरीजें होती हैं तो उसमें एक जो रिदम होता है आपकी टीम का वो उसी तरीके से चलता है. आपका बॉलिंग, आपकी बैटिंग, हर चीज जब आपको 3 से 4 वीक का ब्रेक आता है तो फिर से आपका स्टार्ट होता है. आई थिंक ये बड़ी डिफिकल्ट चीज है मेरे लिए भी, कप्तान के लिए और प्लेयरों के लिए. मिसबा भाई ये बताइएगा कि हमने देखा है कि कुछ लड़के जो है वो बेंच पर बैठी 1-2 सीरीज के बाद जो है वो ड्रॉप हो जाते हैं, जैसे काशिफ भट्टी है, इससे पहले भी हमने देखा उस्मान सलाउद्दीन और दीगर प्लेयर्स थे. मौजूदा सीरीज में भी अगर देखा जाए तो इससे पहले फवाद आलम श्रीलंका के खिलाफ भी बेंच पर मौजूद थे, क्या इस सीरीज में उन्हें प्लेइंग 11 में जगह मिलेगी कि या वो भी बेंच पर बैठे ही ड्रॉप हो जाएंगे टीम से? देखिए बात यह है कि आपका जो स्क्वाड होता है 16 का इसीलिए होता है कि जहां जिस प्लेयर की आपको जरूरत पड़ती है और जहां आपको लगता है कि हाँ अब हमें इसकी जरूरत है तो हम इसको खिलाएंगे. ऑब्वियसली 11 खेलते हैं, 16 नहीं खेल सकते. उसमें कई दफा अनफॉर्चुनेट होता है कि जो बेंच स्ट्रेंथ है वो आपकी टेस्ट नहीं होती, स्पेशली फिर इस किस्म की सीरीज है जब आप हर टेस्ट मैच टेस्ट चैंपियनशिप का खेल रहे हो तो आप कोशिश करते हैं कि जो
آپ کی بیسٹ الیون ہے وہ کھلائیں. اس میں آپ یہ بھی نہیں چانس لے سکتے کہ چلیں ہم چینج کر کے دیکھ لیں کچھ. آبویسلی سارے ہمارے یہ بینچ پہ جو بھی لڑکے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ اچھے پلیئر ہیں, بٹ آئی تھنک کہ جب جگہ بنتی ہے پھر ہی آپ ان کو کھلا پاتے. اس بار ٹی ٹوینٹی میں تو بنگلہ دیش سے کوئی چیلنجنگ ثابت نہیں ہوئی, ٹیسٹ میں آپ کیسا کمپٹیشن دیکھ رہے ہیں؟ کیا پاکستان ٹیسٹ میں بھی ٹی ٹوینٹی والی دہرائے گا تاریخ؟ دیکھیں کوئی گارنٹی نہیں ہے کسی بھی چیز کی. اگر کسی ٹیم نے ایک فارمیٹ میں اچھا نہیں کیا یا پاس میں اس کی پرفارمنسز کسی فارمیٹ میں اچھی نہیں ہے, یہ اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ جو اگلا میچ آپ یا سیریز کھیلنے جا رہے ہیں آپ کو اس میں کوئی ٹف کمپٹیشن نہیں ملے گا یا آپ جیتے ہوئے. آئی تھنک کہ ہر میچ ہر سیریز میں آپ نے اپوزیشن کو ہمیشہ سوچنا ہے کہ یار وہ ہمیں ٹف کمپٹیشن دے گی اور آپ نے اپنی بیسٹ کرکٹ کھیلنی ہے. کبھی بھی آپ پہلے سے کوئی چیز ڈیٹرمن نہیں کر سکتے کہ یار ایسی ٹیم ہے تو ہم آرام سے جیت جائیں گے یا یہ کر دیں گے. گٹ سی ٹیمیں ہوتی ہیں, ایسی ٹیمیں کسی بھی ٹائم کیونکہ دے گاٹ نتھنگ ٹو لوز, ان پہ پریشر نہیں ہے, ہمارے لیے آبویسلی امپورٹنٹ ہے, تو ہم کہیں پہ بھی جو ہے وہ بالکل ریلیکس نہیں ہو سکتے. ہمیں اچھی پرفارمنس دینی ہے اور اگر ہم نے آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں کہیں پہنچنا ہے تو اب جتنے بھی ٹیسٹ میچز ہیں ہمیں وہ جیتنے کی کوشش کرنے اور اسپیشلی ہوم سیریز میں. دیکھیں پچھلی سیریز میں بھی تھوڑا سا ہمیں یہ تھا کہ اگر ہم کنسیڈر کرتے ہیں اپنے وکٹ کیپر کو چھٹا بیٹس مین تو ہمارے پاس اگر ایسا بالر پہلے ہم ایز اے بالر اس کو دیکھ رہے ہیں آبویسلی دین نمبر سات پہ وہ بیٹنگ کر سکتا ہے. انفٹ تھا ٹرافی, پوری کیزن ٹرافی میں نہیں کھیلا لیکن فائنل میں پانچ آؤٹ کیے اور بیٹنگ میں اس نے کنٹریبیوشنس کیے ہیں. ابھی جو میچز ہیں اس میں بھی اچھا کھیل رہا ہے, تو پانچ بالرز کی جو آپشن ہے اس کے لیے اگر آپ کو تھوڑا کشن ملتا ہے ساتویں نمبر پہ بیٹنگ کرنے والا ایسا. لیکن ظاہر ہے یہ ہمارے ذہن میں ضرور ہے کہ ہم ایز اے بالر اس کو اگر کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہاں جی بالنگ آپشن ہمیں پوری دے گا. مصباح ٹی ٹوینٹی میں تو ڈیفینیٹلی ہم ٹاپ پہ تھے اور وہ بہت نیچے تھے تو ہم بڑے ایزی مائنڈ سے کھیلنے گئے, اب ٹیسٹ میں ہمارا اتنا ڈفرنس نہیں ہے رینکنگ میں, تو یہ کہیں بیک آف مائنڈ میں ہے آپ کے؟ دیکھیں اپوزیشن کے بارے میں سوچنے سے زیادہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہم اپنی ٹیم کے بارے میں سوچیں کہ ہم کیسی کرکٹ کھیلتے ہوئے آ رہے ہیں. آئی تھنک کہ جس طریقے سے ہم نے لاسٹ سیریز کھیلی اگینسٹ سری لنکا دونوں ٹیسٹ میچز اسپیشلی لاسٹ ٹیسٹ, وہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے ایسی کرکٹ کھیلنی ہے. ہم نے پازیٹو کرکٹ کھیلنی ہے بیٹنگ میں بھی اور بالنگ میں ہم نے اگریسو بالنگ کرنی ہے اسپیشلی ہمارے جو فاسٹ بالرز ہیں, تو یہ اس میں ہم نے امپروومنٹ لانی ہے اور بہتری کی طرف جانا ہے. باقی چیزیں میرے خیال میں سوچنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, اپنی کرکٹ کو امپروو کریں گے تو رزلٹ بہتر ہے. ابھی آپ نے عثمان شنواری کے حوالے سے بتائیے گا, کیا ٹیم مینجمنٹ کا اعتماد ان کے اوپر کچھ کم ہو رہا ہے جو انہیں ٹی ٹوینٹی کے اسکواڈ میں بھی نہیں, پلیئنگ الیون میں نظر نہیں آتے حالانکہ انہوں نے وکٹس لی ہیں اور ابھی بھی ان کو آپ نے ریپلیس کیا ہے؟ دوسرا یہ کہ آپ نے پرفارمرس کو ہم نے یہاں پر بلایا جو سائڈ میچ چل رہا ہے, قائد اعظم ٹرافی میں سلمان اور کامران اکمل دونوں نے بڑا پرفارم کیا ہے, تو ان کو نہ شامل کرنے کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ سلمان کی جگہ ہمارے جو دونوں اوپنرز ہیں انہوں نے رنز کیے ہوئے ہیں, آبویسلی جب جگہ بنتی ہے پھر ہی آپ کسی کو بلاتے ہیں, اور رضوان رنز کر کے آیا ہے ٹرافی میں بھی رنز کر کے آیا ہے پھر اسے آسٹریلیا میں بھی رنز کیے, تو آئی تھنک وہ بھی جگہ ابھی نہیں ہے. تو جب تک آپ پہلے آپ کے پلیئر سیٹل کھیل رہے ہیں اور پرفارم کر رہے ہیں تو اس وجہ سے آپ کی جگہ اگر نہیں بنتی تو یو ہیو ٹو ویٹ. شنواری میں نے پہلے ہی کہا کہ ہم صرف ایک آل راؤنڈر کو ایڈ کرنا چاہتے تھے اور آبویسلی وہ آل راؤنڈر ہماری کسی فاسٹ بالر کی جگہ آنا تھا. تین فاسٹ بالر آلریڈی ہمارے کھیل رہے ہیں, شاہین عباس اور نسیم شاہ, تو اگر ہم نے چوتھا ہم فاسٹ بالر ٹیم میں اس ٹائم پہ ہمارے لیے کھلانا مشکل ہے, کھیلے گا تو آل راؤنڈر کھیلے گا, اس لیے ہم نے ٹیم کمبینیشن میں ایک آل راؤنڈر کو ایڈ کیا. مصباح اگر ہم دیکھیں حارث
حارث سہیل ماضی میں بڑی اچھی پرفارمنس رہی لیکن پچھلے کچھ عرصے سے وہ اتنے اچھے ٹچ میں نہیں ہیں. تو کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ فواد عالم کو موقع ملے؟ خاصی تنقید بھی ہوئی فواد عالم کو نہ کھلانے پر کہ ٹیسٹ میچ میں موقع نہیں دیا گیا, تو کیسی جگہ نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں, دیکھ رہے ہیں وہاں کی کنڈیشنز بھی دیکھیں گے جا کے, اور پھر کوئی نہ کوئی ڈیسیجن کریں گے. اوبویسلی فواد کو لانے کا مقصد یہی ہے کہ ٹیم کو ایک اور زیادہ اسٹرینتھ بڑھے ٹیم کی, اور جہاں بھی کھیلے گا تو اوبویسلی ہمارے لیے ایک اسٹرانگ آپشن ہے, جو پرفارمر ہے پرفارم کرتے ہوئے آ رہا ہے. لیٹس سی کون سی ٹیم کیسے کمبینیشن بنتا ہے وہاں.